खुश आमदीद। मेरा नाम है वकास इब्राना। नाजरीन, एजेंडा आज के शो का बहुत लंबा चौड़ा है, सो बकल अप। डकी भाई की वाइफ को और उसके मैनेजर को बुला लिया गया है। उस केस में गलत खबरें फैलाई गई हैं कि उसको 7 साल सजा हो गई है और 10 लाख रुपए जुर्माना हो गया है। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कोई मामला नहीं हुआ, उसका केस अभी चल रहा है। और इसके अलावा नाजरीन, मामला ये है कि साद रिजवी साहब कहाँ हैं। साद रिजवी साहब कश्मीर में हैं, इसकी मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा। और आज जो ख्वाजा आसिफ ने किया है दोहा नेगोशिएशंस में, उस पर भी बात करेंगे। वहाँ पर क्या गर्मा गर्मी हुई मीटिंग में, उसकी भी डिटेल्स आपको बताएंगे। इसके अलावा नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने कोर कमांडर पेशावर और आईजी खैबर पख्तूनख्वा उनको तलब कर लिया है जी ब्रीफिंग के लिए। उन्होंने कहा जी बुलाएंगे, एक कमेटी है उनकी बनी हुई, उसके लिए ब्रीफिंग के लिए बुलाएंगे इस मामले पर, तो उस पर भी बात करेंगे। तो नाज़रीन, डकी भाई का जो सख्त वक्त है या कड़ा वक्त है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। आई मीन, आई फील बैड फॉर दिस गाय। ये बंदा इस कामों के लिए बना नहीं था। इसने जहाँ पंगा लिया है, जो काम किया है, क्लियरली ये इसके लिए बना नहीं था और इसको समझ नहीं है। बाकी देखें, कोई भी नहीं पकड़ा गया, मतलब पकड़े गए हैं कुछ, लेकिन जो मेजर प्लेयर्स हैं वो फरार हो गए हैं। वो नदीम नानी वाला को देखें, वो इंग्लैंड जाके बैठा हुआ है। इकरा कंवल का जो खामद है उसको भी कोर्ट ने प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर करार दे दिया है और यानी इश्तारी करार दे दिया है। सो ये बड़ी इसमें डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अब हुआ ये है कार्रवाई के दौरान कि कोर्ट ने अरूप जतोई, जो कि वाइफ हैं डकी भाई की, सादुर रहमान की, उनको और जो मैनेजर हैं डक्की का, उसको तलब कर लिया है। तो ये दोनों अक्यूज हैं इस केस में। दरअसल ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इनको जो चलान पेश किया है एनसीसीआईए ने, उसमें उन्होंने सादुर रहमान, उनकी वाइफ रूप जतोई और जो मैनेजर हैं उनको मेन अक्यूज करार दिया हुआ है। तो अगर इसका फैसला आना है इस केस का, तो उसमें इन दोनों पर भी जरा होगी, इन दोनों पर भी बहस होगी। इनको भी मुजरिम करार दिए जाने पर फैसला होगा। वेदर उनको बरी कर देते हैं या वो उनको डिक्लेयर करते हैं कि ये भी इन्वॉल्व है, ये अलग मामला है। लेकिन ये जो एनसीसीआई ने चलान पेश किया है उसमें इनका नाम है। पहले तो ये बात थी ना कि अरूप से इन्वेस्टिगेशन हो गई जी, उसको छोड़ दिया, उसको कुछ नहीं कहा, ये वो। लेकिन चलान में एनसीसीआई ने क्लेम किया है कि इनकी वो पार्टनर हैं और जो मैनेजर हैं वो साहब भी इसमें इन्वॉल्व हैं। ये सब मिलकर ये गैम्बलिंग का बिजनेस कर रहे थे। तो अगर डकी भाई को, सादुर रहमान को सजा होती है, तो उसमें चांसेस ये हैं कि रूप को भी सजा हो जाए और उसके मैनेजर को भी सजा हो जाए। सो दिस इज ऑफ कोर्स वेरी कंसर्निंग और ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। अब केपी की असम्बली के जो स्पीकर हैं उन्होंने कहा कि जी हमने एक वो कमेटी बनाई हुई है जिसको वो खुद हेड करते हैं। तो उन्होंने कहा कि उसमें हमने बुलाना था आईजी साहब को और कोर कमांडर को, लेकिन वो बीच में वजीरा साहब का इस्तीफा आ गया। तो अब हम जब ये मामला ख़त्म हो गया, अब नए सीएम आ गए हैं, तो अब हम उसका इजलास बुलाएंगे और उसमें कोर कमांडर पेशावर और आईजी खैबर पख्तूनख्वा को बुलाएंगे ब्रीफिंग के लिए सिक्योरिटी सिचुएशन पर। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होगी कि वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के आईजी और कोर कमांडर वो जाते हैं, नहीं जाते हैं, वो क्या वहाँ पर बयान देते हैं और उसके बाद पीटीआई क्या करती है उनके बयानात के साथ, और वो क्या अपना एक पॉलिटिकल गेम खेलती है। आई थिंक दिस वुड बी इंटरेस्टिंग टू सी। आई डोंट थिंक ये कोई सिक्योरिटी पर उस तरह का मामला रहेगा, या उसके बाद ये कोई फैसला करेंगे कि अच्छा हमने ब्रीफिंग ले ली तो अब ये तो बड़े हालात ख़राब हैं यहाँ पर और हम तो अब आपके साथ खड़े हैं, या ये है, ये वो है। आई डोंट नो कि ये कर सकते हैं, क्योंकि ये तालिबान से डरते हैं। ये तो टीटीपी के पार्टनर्स बने हुए हैं। तो जो कोर कमांडर ब्रीफिंग देंगे, अगर वो आते हैं, तो वो उसमें से क्या ये उनका साथ देंगे। तो इट वुड बी इंटरेस्टिंग टू सी कि वो आते हैं, नहीं आते हैं, क्या वो मामला होगा। लेकिन ये है कि उन्होंने अपनी इंटेंट शो किया कि हम इनको बुलाएंगे। इसके अलावा साद रिजवी साहब और उनके भाई अनस रिजवी साहब गायब हैं। अब ये अपडेट मौजूद है, ज़राए इसको कंफर्म करते हैं कि वो दोनों भाई कश्मीर में मौजूद हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर में मौजूद हैं। और पंजाब पुलिस ने आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस से रब्ता किया है और उनसे ताउन की दरख्वास्त की है कि इन दोनों को गिरफ्तार करने में हमारी मदद की जाए। ये बताया गया है कि ये दोनों भाई जो हैं, ये मुरीद के से एक मोटरसाइकिल पर फरार हुए थे जब ये वहाँ पर इनका जो लॉन्ग मार्च था वो चाह रहा था, और उसमें जब हालात बिगड़े
تو یہ دونوں بھائی ایک موٹر سائیکل پر کسی تیسرے شخص کے پیچھے بیٹھے، یعنی 3 لوگ اس موٹر سائیکل پر تھے، اور یہ گلیوں میں گھس گئے. پولیس نے اس وقت وائرلیس کیا اور کہا کہ یہ بھاگ رہا ہے سعد رضوی اور اس کو پکڑو. اور چونکہ وہاں پر ایک بہت ہی عجیب سا خوفناک سا ماحول تھا، کیونکہ پولیس والے بھی زخمی تھے، پولیس والوں کو بھی شہادتیں ہو رہی تھیں، اور دوسری طرف سے بھی لوگ زخمی تھے اور ان کو بھی مارا گیا، whether you like to call them شہید اور not. تو وہ پھر پولیس والے ان کے پیچھے بھاگے کیونکہ گلیوں میں گھسے تھے. تو جو ورکرز تھے وہاں پر موجود، انہوں نے ان کو پولیس والوں کو پکڑ لیا اور بہت شدید تشدد کیا ان پولیس والوں پر. چونکہ پولیس والے اس طرح ایک فارمیشن میں نہیں جا سکے کیونکہ حالات اس طرح کے تھے. جب وائرلیس ہوا تو وہ پھر جو پولیس والا بھاگ سکتا تھا وہ گیا ان کے پیچھے، لیکن وہاں پر ان کے نمبرز کم تھے اور ورکرز وہاں پہ موجود تھے گلیوں میں، اور انہوں نے ان کو پکڑ کر بڑا تشدد کیا، جس کی وجہ سے سعد رضوی صاحب پکڑے نہیں جا سکے اور وہ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو گئے. اب یہ بھی معلوم پڑا ہے کہ سعد رضوی صاحب کے 95 بینک اکاؤنٹس نکلے ہیں، جس میں سے 15 بینک اکاؤنٹس میں وہ کوئی سود کا بھی کاروبار کر رہے تھے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ان کے جو 250 کے قریب سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، سعد رضوی کے نہیں، ان کی پارٹی کے جو بڑے ہارڈ کور قسم کے لوگ تھے وہ بھی بند کیے گئے ہیں سوشل میڈیا سے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ 5100 سے زیادہ جو کارکن ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے. تو آپ کشمیر میں یہ معاملہ ہے کہ اب میرا نہیں خیال کہ سعد رضوی صاحب کشمیر سے کہیں آگے بھاگ سکتے ہیں. جو لاسٹ نون ان کی لوکیشن ہے وہ کشمیر کی ہے، جموں اینڈ کشمیر کی ہے، آزاد کشمیر کی ہے. تو اب لیٹس سی کہ وہاں پر پولیس کیا کاروائی کرتی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ اگلے 48 یا 72 گھنٹوں میں سعد رضوی صاحب گرفتار ہو جائیں گے وہاں سے. آئی ڈونٹ تھنک ہی کین رن اینی مور فرام دا لا. اب ان کی گرفتاری کا وقت آ چکا ہے. خواجہ آصف دوحہ میں موجود تھے، وہاں بھی میں آپ کو انٹرسٹنگ صورتحال بتا دوں. جو نیگوسیشن شروع ہوئی وہاں پر طالبان کے ساتھ، افغان حکومت کے ساتھ، ان کے ڈیفنس منسٹر موجود تھے، ہمارے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف موجود تھے، ان کے انٹیلیجنس چیف موجود تھے، ہمارے انٹیلیجنس چیف موجود تھے، قطر اور ترکیہ کے آفیشلز موجود تھے، اور بھی ممالک وہاں پر موجود تھے اس میٹنگ میں جن کا نام نہیں لیا جاتا، لیکن اور بھی لوگ وہاں پر موجود تھے جو کہ پاکستان کو بیسیکلی سپورٹ کر رہے تھے. اب وہاں پر جب بیٹھے ہیں تو کسی آفیشل نے کہا، افغان آفیشل نے، کہ آپ فوراً سیز فائر کریں ورنہ ہم دوسرا راستہ اختیار کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے. تو خواجہ آصف نے کہا بالکل ٹھیک ہے، آپ اس طرح کریں، آپ پہلے وہ دوسرا راستہ اختیار کر لیں، یہ مذاکرات ہم بعد میں کریں گے. اور وہ اٹھ گئے. وہ جب اٹھے تو وہ ایک دم حیران و پریشان رہ گئے افغان کے، یہ کہاں جا رہا ہے. تو جو قطری تھے وہاں پر موجود، انہوں نے خواجہ آصف کو منایا اور ان کو بٹھایا، ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ مذاکرات جاری رکھیں. لیکن اس کے بعد یہ ہوا کہ افغانیوں کو ٹھنڈ پڑ گئی، چل ہو گئے، ان کو سمجھ آ گئی کہ ادھر ان کی یہ ڈرامے بازیاں نہیں چلنی. یہ نان سینس گائے انہوں نے بھیجا ہے پاکستانیوں نے، اور اس کے سامنے اگر ہم نے اس طرح کی باتیں کی تو یہ تو ہمارے منہ پہ چپیڑے مارے گا. تو اس کے بعد پھر وہ ہاں میں ہاں ملاتے گئے، اور جو اعلامیہ جاری ہوا ہے اس کو آپ غور سے پڑھیں تو وہ ماشاءاللہ پاکستان کے حق میں، اس میں کیا زبردست باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ یہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں وہ کہ افغانستان سے دہشت گردی ہو رہی ہے پاکستان کی طرف، اور وہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے لیے میکانزم ڈیولپ کیا جائے گا اور اس کی مانیٹرنگ کا بھی سسٹم ڈیولپ کیا جائے گا. یعنی جو میکانزم ہوگا وہ امپلیمنٹیشن ہے، اور جو مانیٹرنگ ہے وہ امپلیمنٹیشن کی مانیٹرنگ ہے. سو ونڈرفل. اور نیکسٹ جو اجلاس ہے وہ ترکیہ میں ہوگا. آپ دیکھیں گے قطر میں ہی ہو جاتا، ترکیہ والے کہتے چلو یار کر رہے ہیں کرن دو، نہیں، ترکیہ نے کہا کہ وی ٹیک رسپانسبلٹی، اور نیکسٹ جو اجلاس ہے وہ ہمارے ہاں ہوگا. سو یہ بڑی بھائی چارے کی کمال بات ہے کہ پاکستان کے ساتھ یہ ممالک کھڑے ہیں. آئی تھنک دس از ونڈرفل. اور اب یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جو ٹریڈ روٹس ہیں وہ بھی کھلنے لگے ہیں افغانستان کے اور پاکستان کے، وچ از اگین گریٹ نیوز. اچھی بات ہے، سب کچھ نارمل ہونا چاہیے جی، بس دہشت گردی نہیں ہونی چاہیے ہمارے پہ. یہ یاد رکھیں آپ کہ اگر ہم پہ کراس بارڈر ٹیررزم ہوئی تو پاکستان 2 منٹ نہیں لگائے گا اور بھون کے رکھ دے گا وہاں پر جو لوگ بھی یہ کام کر رہے ہیں. وہ افغانستان میں چاہے کابل میں بیٹھے ہوں، چاہے کندہار میں بیٹھے ہوں، جہاں مرضی بیٹھے ہوں، پاکستان نے پھر نہیں چھوڑنا. یہ سمپل سیدھی سیدھی پالیسی ہے. جو گرانٹورز ہیں اٹس دیئر رسپانسبلٹی ٹو میک شیور کہ ایسا نہ ہو. اینڈ لیٹس سی کہ وہ اس میں کیا شیورٹی لے کر آتے ہیں. بٹ ترکیہ از ناٹ اے اسمال پلیئر، ہی از اے بگ پلیئر. تو ترکیہ کی اگر وہ بات کرتے ہیں، ترکیہ اگر اس کی رسپانسبلٹی لیتا ہے تو یہ مذاق والی بات نہیں ہے. اٹس اے بگ ڈیل.
تو ناظرین یہ ہیں ابھی تک کی اپڈیٹس. آپ سے ملاقات ہوگی کل. آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ ابھی تک ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز میک شیور کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں ویڈیو کو, اور بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ آپ کو ڈائریکٹ آپ کے فون پر نوٹیفیکیشن آئے اور آپ اس کو ٹیپ کر کے ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں. خدا حافظ.